बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले बात करें यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन की मुतालबात के लिए हड़ताल। लाहौर समेत पंजाब के अस्पतालों की ओपीडीज बंद, इलाज मुआवजे की सहूलत मुअत्तल, डॉक्टर्स, नर्सिस और अमला गायब। जिन्ना चिल्ड्रन समेत दीगर अस्पतालों में मरीज परेशान, दूर दराज से आए मरीज शिनवाई ना होने पर फट पड़े। सरकारी इलाजगाहों को ठेके पर देने के खिलाफ ग्रैंड हेल्थ अलायंस की कॉल पर लाहौर और पंजाब के बेशतर अस्पतालों में ओपीडीज बंद हैं। जनाह अस्पताल, चिल्ड्रन अस्पताल समेत देगर में मरीजों को मुश्किलात का सामना है। दूर दराज से आए मरीजों ने शिकायत के अंबार लगा दिए। लाहौर के इर्द गिर्द से आए मरीज रुल गए। मैं सियालकोट से आया हूँ बेसिकली। तो कल हम इधर आए थे, ट्रीटमेंट हमने करवाया था, बाकी ट्रीटमेंट जो है वो आज ओपीडी से होना था। तो हम इतनी दूर से इधर आए हैं किराया वगैरह भर के और एक स्पेशल पर्सन को हम लेके आए हैं, लेकिन ये है कि अब ओपीडी बंद है। अब हमें क्या होगा जी, हमें कल या परसों दोबारा आना पड़ेगा, हमें मज़ीद जो है मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। मरीज कहते हैं हम दूर दराज से सफर करके आते हैं मगर हमें इलाज की सहूलत नहीं मिल रही। हुकूमत से और डॉक्टर्स से दरख्वास्त है कि आपसी मामलात में मरीजों का नुकसान न करें। हम भी यहाँ मुलाजिम हैं, हमारी कोई तनख्वाह नहीं बढ़ती, कुछ नहीं होता। हम तो अपने घरों में रोटी पता नहीं कैसे पूरी करते हैं। रोज आए दिन कोई ना कोई नई स्कीम जो अगर इनसे नहीं हुकूमतें संभाली जाती जवाब दे। ये हम आज से 15 दिन से ये धक्के खा रहे हैं। 100 रुपया किराया हम रक्शे का रोजाना देकर आते हैं और इनके मुतालबात ही खत्म नहीं हो रहे। हजारों की तादाद में शहर और शहर के बाहर से मरीज इलाज के लिए अस्पतालों का रुख करते हैं। हड़ताल की वजह से इलाज न मिलने पर अफसरदा घर को लौट जाते हैं। कैमरामैन जमील अहमद के साथ तलहा अशरफ भुट्टा, सिटी 42। ग्रैंड हेल्थ अलायंस के धरने का 13वां रोज है। मुजाहिरीन का डीजी हेल्थ ऑफिस की तरफ मार्च का ऐलान। मौजूदा क्या सूरत हाल है धरने की, जानते हैं आदिया नाज से। जी आदिया बताइएगा। देखिए, इस वक्त मौजूदा धरने की सूरत हाल ये है कि ग्रैंड हेल्थ अलायंस के डॉक्टर्स, पैरामेडिकल स्टाफ और नर्सेज जो हैं वो चेयरिंग क्रॉस पर जो है वो मौजूद हैं और धरना दिए बैठे हैं। इनका ये कहना है मुतालबात की मंजूरी तक जो है वो धरना जारी सारी रहेगा और इसके लिए बेशक दायरा कार क्यों ना हमें वसी करना पड़े। मुतालबात इनके ये हैं कि निजकारी का जो फैसला है वो वापस लिया जाए। इस हवाले से गवर्नमेंट की जानिब से ताहाल किसी किस्म का कोई राब्ता जो है वो इनसे नहीं किया गया है, जिसकी वजह से मुजाहिरीन ये कहते हैं कि अब न सिर्फ अस्पतालों की जो इंडोर ओपीडीज़ हैं उनका बाइकआउट किया जाएगा, बल्कि पोलियो मुहिम जो है वो भी नहीं होने दी जाएगी। इसके साथ साथ इनका ये कहना है कि पीर के रोज़ से जो है वो एहतजाज की शिद्दत में भी इजाफा होगा। रहेंगे पुरअमन, लेकिन मुख्तलिफ जो इदारे हैं उनकी जानिब मार्च करेंगे। इन लोगों का कहना है कि गवर्नर हाउस की तरफ, वज़ीर आला हाउस की तरफ और डीजी हेल्थ के ऑफिस की जानिब जो है वो मार्च किया जाएगा। ऐसे में बेशक जिस तरह की मर्जी सख्तियाँ हों झेलने को तैयार हैं, लेकिन निजकारी के फैसले से एक कदम पीछे नहीं हटेंगे। चेयरिंग क्रॉस पर इस वक्त जो है मुल्क भर से आए ग्रैंड हेल्थ अलायंस के लोग जो हैं वो मौजूद हैं, जिसमें ख़वातीन और मर्द हजरात की बड़ी तादाद मौजूद है। ख़वातीन के हमरा उनके बच्चे भी हैं और यहीं पर जो है वो दिन रात मौसम की सख्तियाँ झेलने पर मजबूर हैं और इनका ये कहना है कि हुकूमत इस हवाले से किसी किस्म की कोई लचक दिखाने को तैयार नहीं, लेकिन अगर हुकूमत की जानिब से कोई लचक नहीं दिखाई जा रही तो हमारी आदिया नाज, बहुत शुक्रिया आपका। अब यहाँ पर बात करें लाहौर गिरदो नवाह में ज़लज़ले के झटके, शहरी खौफज़दा हो गए, घरों और दफातर से बाहर निकल आए, कलमा तैयबा का विर्द करते रहे। ज़लज़ले की 5.9 रिकॉर्ड की गई। आफ्टर शॉक से निमटने के लिए मशीनरी और अमले को अलर्ट कर दिया गया। रवां माह लाहौर में तीसरी बार ज़लज़ला आया। पाकिस्तान विमेन टीम क्रिकेट वर्ल्ड कप के लिए भारत नहीं जाएगी। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी का 2 टोक ऐलान। कहा जो एग्रीमेंट हुआ उसके मुताबिक होगा। अब ये भारत को फैसला करना है कि वो न्यूट्रल वेन्यू कौन सा चुनता है। मोहसिन नकवी ने वर्ल्ड कप में क्वालिफाई करने पर विमेन टीम को मुबारकबाद दी और खिलाड़ियों के लिए इनामात का ऐलान किया। जैसे को तैसा विमेंस क्रिकेट वर्ल्ड कप के लिए पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड असूली मौक़िफ़ पर कायम। कौमी विमेंस क्रिकेट टीम भारतीय सरजमीन पर कदम नहीं रखेगी। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी ने हाइब्रिड मॉडल याद दिला दिया। पीसीबी चेयरमैन मोहसिन नकवी ने एलसीसी ग्राउंड में विमेंस क्रिकेट टीम से मुलाकात की। क्रिकेट के आलमी मुकाबलों के लिए क्वालिफाई करने पर लड़कियों की टीम को मुबारकबाद दी। कहा भारत न्यूट्रल वेन्यू के मुताबिक फैसला करेगा। पाकिस्तान मुआहदे के मुताबिक चलेगा। कौमी टीम भारत नहीं जाएगी। ये तो अब इंडिया डिसाइड करेगा कि कहाँ पे, क्योंकि होस्ट वो हैं तो वो लोग डिसाइड करेंगे कि कहाँ पे खिलाना है, लेकिन जहाँ पे भी होगा हमारी टीम तैयार है खेलने के लिए, लेकिन इंडिया नहीं जाएगी। मोहसिन नकवी ने विमेंस टीम को मुत्तहिद होकर खेलने पर जोर दिया। कहा विमेंस क्रिकेट टीम ने अच्छी कारकर्दगी दिखाई, इनके लिए इनाम भी होगा।
ہر ایک ٹیم کے لیے، چاہے وہ کرکٹ کی ہے چاہے وہ کوئی اور ہے، جب آپ جلن ہو کے ایک ہو کے کھیلیں گے تو یہی رزلٹ ملے گا، ان کو بالکل انعام ملے گا، ان کا حق ہے۔ انہوں نے کہا کہ ویمنز ٹیم میں چھوٹی چھوٹی تبدیلیاں ہوتی رہیں، پھر ٹیم ایک ٹریک پر آ گئی۔ اسی طرح انڈر 19 شاہینز اور قومی ٹیم بھی ٹریک پر آئے گی۔ قومی کرکٹ ٹیم کے حوالے سے آئندہ ہفتے فیصلے ہوں گے، جلد نئے کوچ کا اعلان کریں گے۔ لاہور ڈیولپمنٹ پلان ٹھنڈا پڑ گیا، گلیوں سڑکوں کی بحالی کا منصوبہ بروقت مکمل نہ ہونے کا خدشہ۔ ڈیولپمنٹ پلان پر 70 کی بجائے صرف 30% مکمل ہو سکا۔ ضلع انتظامیہ کے مطابق پہلی بار ای ٹینڈرنگ نظام سے منصوبہ التوا کا شکار رہا۔ ٹینڈر پروسیس شفاف بنانے کے لیے MIS سسٹم لایا گیا ہے۔ شہر کی سڑکیں اور گلیاں کیسے بحال ہوگی؟ لاہور ڈیولپمنٹ پلان التوا کا شکار ہو گیا۔ ڈیولپمنٹ پلان پر 70 کی بجائے صرف 30% کام مکمل ہو سکا۔ ضلع انتظامیہ کے مطابق منصوبے پر کام کا آغاز رواں مالی سال میں کیا گیا۔ پہلی بار ای ٹینڈرنگ نظام سے منصوبہ التوا کا شکار رہا۔ ٹینڈر پروسیس شفاف بنانے کے لیے MIS سسٹم متعارف کروایا گیا۔ ضلع انتظامیہ کا کہنا ہے کہ نئے سسٹم کے تحت کیش ہینڈلنگ، ہیومن ٹرانزیکشن کو ختم کر دیا گیا۔ اب ٹھیکیدار ورک آرڈر سے کام کی تکمیل تک معاملات آن لائن طے کیے جائیں گے۔ رواں مالی سال کے ترقیاتی بجٹ کے اہداف کا حصول ایک بھی محکمہ تیسرے کوارٹر کے اہداف حاصل نہ کر سکا۔ مجموعی طور پر 488 ارب 43 کروڑ جاری کیے گئے، 355 ارب 43 کروڑ خرچ کیے جا سکے۔ فائنینشیل رپورٹ نے محکموں کی کارکردگی کی کلی کھول دی۔ پنجاب کا ایک بھی سرکاری محکمہ اپنا ہدف حاصل نہ کر سکا۔ ترقیاتی کاموں کے لیے تمام محکموں کو مجموعی طور پر 488 ارب 43 کروڑ جاری کیے گئے۔ تمام محکمے ترقیاتی بجٹ کی مد میں محض 355 ارب 43 کروڑ روپے ہی خرچ کر سکے۔ تیسرے کوارٹر کی فائنینشیل رپورٹ نے محکموں کی کارکردگی کی کلئی کھول دی۔ محکمہ زراعت کو 3 ارب کا بجٹ ملا مگر 1 ارب 21 کروڑ خرچ ہو سکے۔ بورڈ آف ریونیو کی 30 ارب 50 کروڑ کا بجٹ ملا مگر ترقیاتی کاموں پر صرف 4 ارب 79 کروڑ خرچ کیے گئے۔ محکمہ مواصلات کو 4 ارب 62 کروڑ جاری ہوئے مگر 2 ارب 91 کروڑ استعمال ہوئے۔ محکمہ تعلیم کو 4 ارب 62 کروڑ جاری ہوئے مگر 2 ارب 91 کروڑ خرچ کیے گئے۔ محکمہ خزانہ کو 2 ارب 30 کروڑ کا بجٹ ملا مگر 1 ارب 33 کروڑ استعمال کیے گئے۔ محکمہ جنگلات نے جاری 324 ارب روپے میں سے 296 ارب 4 کروڑ ہی ترقیاتی کاموں پر استعمال کیے۔ محکمہ صحت کو 1 ارب 98 کروڑ جاری ہوئے لیکن 1 ارب 26 کروڑ خرچ ہو سکے۔ محکمہ داخلہ کو 25 ارب 50 کروڑ ملے مگر 2 ارب 18 کروڑ ہی استعمال ہو سکے۔ محکمہ پولیس کو 16 ارب 25 کروڑ ملے لیکن 13 ارب 93 کروڑ روپے استعمال کیے گئے۔ متفرق مدات میں 24 ارب 17 کروڑ جاری ہوئے لیکن 7 ارب 65 کروڑ خرچ ہو سکے۔ سٹیمپ ڈیوٹی ایکٹ 1899 میں ترمیم کرنے کا فیصلہ، شہری غیر استعمال شدہ سٹیمپ پیپر کا ری فنڈ حاصل کر سکیں گے۔ مسودہ پنجاب اسمبلی میں پیش، متعلقہ کمیٹی کے سپرد۔ کمیٹی 2 ماہ میں رپورٹ پیش کرے گی۔ منقولہ اور غیر منقولہ جائیداد کی قیمت کم تعین ہونے پر کمشنر کو اپیل دائر ہو سکے گی۔ اب ڈسٹرکٹ کلیکٹرز کی غلطیوں کا خمیازہ شہری نہیں بھگتیں گے۔ شہری اگر سٹیمپ پیپر 2 سال تک استعمال نہ کر سکے تو وہ اسے ری فنڈ کروا سکیں گے۔ پنجاب حکومت نے سٹیمپ ڈیوٹی ترمیمی ایکٹ 2025 کا مسودہ پنجاب اسمبلی میں پیش کر دیا۔ مسودہ متعلقہ اسمبلی اسٹینڈنگ کمیٹی کے سپرد کر دیا گیا۔ کمیٹی 2 ماہ کے اندر اپنی رپورٹ پیش کرے گی۔ سٹیمپ ڈیوٹی ترمیمی ایکٹ 2025 کے مسودے میں منقولہ اور غیر منقولہ جائیداد کا تخمینہ کم لگنے پر کمشنر کے اختیارات وسیع کرنے کی تجویز دی گئی ہے۔ منقولہ اور غیر منقولہ جائیداد کی قیمت اگر کم تعین میں کی جائے تو شہری کمشنر کے پاس اپیل دائر کر سکیں گے۔ کمشنر کو اپیل پر 15 روز میں فیصلہ کرنے کا پابند بنایا گیا ہے۔ واضح رہے کہ ری فنڈ کے حقدار وہ شہری بھی ہوں گے جو ملک سے باہر جیل میں موجود یا دیگر ناگزیر وجوہات کی بنا پر سٹیمپ پیپر کا استعمال نہیں کر سکے۔ پنجاب یونیورسٹی کے 12 اساتذہ کروڑوں کی اسکالرشپ لے کر فرار۔ یونیورسٹی نے مفرور اساتذہ کو سروس سے برخاست کر دیا۔ 56 میں سے 12 اساتذہ نے اسکالرشپ لے کر یونیورسٹی جوائن نہیں کی۔ شناختی کارڈ، پاسپورٹ کو بلاک کرنے کے لیے وزارت خارجہ کو خط لکھا جائے گا۔ پنجاب یونیورسٹی کے 12 اساتذہ نے انتظامیہ کو چونا لگا دیا۔ اساتذہ اسکالرشپ لے کر مفرور ہو گئے۔ یونیورسٹی نے مفرور اساتذہ کو یونیورسٹی سروس سے برخاست کر دیا۔ مفرور اساتذہ سے رقوم کی ریکوری کے لیے یونیورسٹی FIA کو خط لکھے گی۔ مفرور اساتذہ کے شناختی کارڈ، پاسپورٹ کو بلاک کرنے کے لیے وزارت خارجہ کو خط لکھا جائے گا۔ پنجاب یونیورسٹی کے 56 اساتذہ کو بیرون ملک PhD کرنے کے لیے کروڑوں کی گرانٹ ملی۔ پنجاب یونیورسٹی کے 7 اساتذہ HEC کی اسکالرشپ لے کر مفرور ہو گئے۔ 5 اساتذہ یونیورسٹی کی اسکالرشپ لے کر دوبارہ ڈیوٹی پر نہ آئے۔ ڈیوٹی جوائن
سائن نہ کرنے پر مفرورہ سازہ کو معاہدے کے مطابق یونیورسٹی کو کروڑوں ادا کرنے تھے۔ GIS سینٹر کی فراست 70 لاکھ، سید محسن علی 1 کروڑ 40 لاکھ ادا کیے بغیر مفرور ہو گئے۔ انسٹیٹیوٹ آف ایڈمنسٹریٹو سائنسز کی کرن عائشہ 1 کروڑ پہ، شعبہ MMG کی رابعہ آباد 90 لاکھ روپے، IQTM کے خواجہ خرم خورشید 84 لاکھ روپے، ہیلے کالج آف کامرس کے شمائلہ اسحاق نے 1 کروڑ 61 لاکھ روپے ادا کیے، نہ ہی ڈیوٹی پر دوبارہ آئیں۔ سینٹر فار ٹیکنالوجی کے عثمان رحیم 72 لاکھ روپے، کالج آف انجینئرنگ کے سلمان عزیز 90 لاکھ، GIS کے محمد نواز 72 لاکھ روپے اور PUCIT کی جویریہ اقبال 60 لاکھ روپے دیے بغیر مفرور ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے یورپی یونین کے پارلیمانی وفد برائے جنوبی ایشیا نے ملاقات کی۔ باہمی دلچسپی کے امور، دو طرفہ تعلقات، تجارت، تعلیم اور سرمایہ کاری پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ تجارت، امن، ترقی اور مشترکہ اہداف کے لیے تعلقات کو مزید مضبوط بنانے پر اتفاق کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے کہا کہ یورپی یونین پارلیمانی وفد کی آمد دو طرفہ مضبوط، پرامن اور دوستانہ تعلقات کا مظہر ہے۔ پاکستان یورپی یونین کے ساتھ قابل اعتماد دوستی کو قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے۔ GSP+ ملنے سے پاکستان کی برآمدات ٹیکسٹائل کے شعبے میں بہت بہتری آئی ہے۔ انسٹیٹیوٹ آف پبلک ہیلتھ میں پنجاب ایگزیکٹو میڈیکل سٹاف کالج، پیرامیڈیکل سکول اور پاکستان جرنل آف ہیلتھ کی عمارت کا افتتاح کیا گیا۔ صوبائی وزراء سید خواجہ سلمان رفیق اور خواجہ عمران نذیر نے افتتاح کیا۔ ایلومینائی میٹ اپ کا بھی اہتمام کیا گیا۔ ایلومینائی میٹ اپ میں پارلیمانی سیکرٹری رشدہ لودھی، سیکرٹری محکمہ صحت نادیہ ثاقب، وائس چانسلر کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی پروفیسر محمود ایاز نے شرکت کی۔ ڈاکٹر انجم رزاق، ڈاکٹر شکیلہ قریشی، DG ہیلتھ سروسز ڈاکٹر الیاس گوندل، ڈین IPH پروفیسر سائرہ افضل شریک ہوئے۔ پروفیسر عبد المجید چودھری، پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن سے ڈاکٹر مشتاق سلہریہ، ڈاکٹر آصف الطاف بھی موجود تھے۔ صوبائی وزیر چودھری شافع حسین کی زیر صدارت اجلاس ہوا۔ وزیر اعلیٰ آسان کاروبار فائنانس اور وزیر اعلیٰ آسان کاروبار کارڈ اسکیموں پر پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ صوبائی وزیر صنعت و تجارت چودھری شافع حسین کی زیر صدارت وزیر اعلیٰ آسان کاروبار فائنانس اور وزیر اعلیٰ آسان کاروبار کارڈ اسکیموں کے بارے قائمہ کمیٹی کا پہلا اجلاس ہوا۔ اجلاس میں بلا سود قرضوں کی دونوں اسکیموں پر پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ MD پیسک سائرہ عمر نے اسکیموں پر پیش رفت بارے بریفنگ دی۔ سیکرٹری صنعت و تجارت محمد عمر مسعود، صدر بینک آف پنجاب ظفر مسعود، محکمہ خزانہ، حکام اربن یونٹ اور متعلقہ افسران نے شرکت کی۔ صوبائی وزیر شافع حسین سے کینیڈا کے قائم مقام ہائی کمشنر کی ملاقات ہوئی ہے۔ دو طرفہ تجارت بڑھانے کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ملاقات میں چیئرمین پنجاب سرمایہ کاری بورڈ منتہا اشرف، ورلڈ ٹریڈ ڈیولپرز کے تنویر رانا اور دیگر بھی موجود تھے۔ صوبائی وزیر صنعت و تجارت چودھری شافع حسین نے پنجاب کے مختلف شعبوں میں سرمایہ کاری کے مواقعوں سے آگاہ کیا۔ شافع حسین کا کہنا ہے کہ کینیڈا کے سرمایہ کار پنجاب کے مقامی سرمایہ کاروں کے ساتھ مختلف شعبوں میں جوائنٹ وینچر کر سکتے ہیں۔ الیکٹرک وہیکلز، انفارمیشن ٹیکنالوجی، ٹیکسٹائل، زراعت، کانکنی اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس پنجاب کے ترجیحی سیکٹر ہیں۔ وفاقی وزیر تجارت جام کمال کہتے ہیں حکومت شرح سود اور بجلی کی قیمتوں میں کمی پر کاروبار چلانا چاہتی ہے۔ ہمیں ہر صورت ایکسپورٹ بڑھا کر خسارے پر قابو پانا ہوگا۔ وزیر اعظم اور SIFC پہلی بار زراعت کی ترقی پر فوکس کیے ہوئے ہیں۔ وفاقی وزیر تجارت جام کمال خان کا لاہور چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کا دورہ۔ چیمبر قیادت صدر میاں ابوالرشاد، علی حسام اصغر، میاں انجم نثار، فہیم رحمان سہگل، محمد علی میاں اور ایگزیکٹو کمیٹی اراکین سے ملاقات کی۔ جام کمال کا کہنا تھا کہ اسمگلنگ ایک ناسور، اس پر قابو پانے کے لیے اقدامات کر رہے ہیں۔ دنیا میں ٹیرف وار جاری ہے، ہمیں اس کی تیاری کرنا ہوگی۔ وفاقی وزیر بولے کہ سیاسی معاملات کو سیاسی طریقے سے حل کیا جائے۔ افغانستان سمیت ہمسایہ ممالک کے ساتھ تجارتی تعلقات بہتر بنانے پر کام ہو رہا ہے۔ ہم مارکیٹ کے اندر ایک بڑی انسٹیبل مارکیٹ میں اس طرح بزنس تو کبھی نہیں کر سکتے جہاں آپ کے بائرز آپ کے ساتھ یہ بات کریں کہ جی آپ ملک میں کم از کم ایک کرنسی اپنی سٹیبل کر لیں۔ الحمدللہ ان 1.5 سالوں میں ہم نے اس کو بڑا سٹیبل دیکھا ہے، اور یہ سچویشن جہاں 1.5 سال پہلے یہ مشکل تھا کہ $10,000 کی LC کو بھی انٹرٹین کیا جائے، الحمدللہ آج اس میں بہت بہتری دیکھی۔ صدر لاہور چیمبر میاں ابوالرشاد نے شکوہ کیا کہ سرکاری اداروں میں کرپشن بہت بڑا مسئلہ ہے، اس کا فوری حل تلاش کیا جائے۔ ایکسپورٹ بڑھانے کے لیے سر انڈسٹری کے مسائل ہیں سر۔ 40 سال سے جب انڈر انوائسنگ ہو رہی ہوگی کاٹن انڈسٹری نہیں چل سکتی۔ اس کے اوپر سر ہمیں FTA کرتے وقت چائنا سے ہو یا کسی ملک سے ہو تو بزنس کمیونٹی کو ساتھ بٹھانا چاہیے۔ مس انڈرسٹینڈنگ ڈپارٹمنٹ خود پیدا کرتا ہے،
खुद ही उन्हें कहता है कि जी अंडर इनवाइसिंग करो, खुद ही पकड़ता है और खुद ही आके इनवाइसिंग चेक करता है और वैल्यूएशन की बात करता है। सर इसके ऊपर भी बड़ी ज़रूरत है कि हरासमेंट ख़त्म हो। सनतकारों ने मुख्तलिफ सेक्टर के मसाइल से वफाकी वजीर जाम कमाल खान को आगाह किया। इस मौका पर CCP और TDAP फैज अहमद चदर और राफिया सैयद समेत दीगर अफसरान भी मौजूद थे। कैमरा टीम के साथ शहजाद खान अब्दाली, सिटी 42। UMT में ऑटो शो 2025 मुख्तलिफ मॉडल्स और तर्ज की तैयार स्पोर्ट्स विंटेज गाड़ियों समेत हैवी बाइक्स शामिल की गईं। शुरका ने स्पोर्ट्स गाड़ियों के साथ और हैवी बाइक्स पर बैठकर तस्वीर बनवाई। UMT के ऑफिस ऑफ स्टूडेंट अफेयर ने सजाया अपने तलबा तलबात के लिए ऑटो शो का मेला। मुख्तलिफ मॉडल्स और तर्ज की स्पोर्ट्स और विंटेज गाड़ियों समेत 70 से ज्यादा हैवी बाइक्स शामिल की गयी। ऑटो शो में मुख्तलिफ रंगों और तर्ज की गाड़ियों और हैवी बाइक्स के स्टंट्स ने समा बांध दिया। ये अच्छा स्टेप लिया है इन्होंने, UMT वालों ने भी। ये अच्छा है, मिलना मिलाना होता है, गैदरिंग हो जाती है, लोगों में कॉन्फिडेंस पैदा हो रहा है अपनी बाइक तैयार करने का, फिर गाड़ी तैयार करने का। बेसिकली ये क्रूजर चॉपर्स टाइप शेप के अंदर बाइक्स हैं एंड टोटली ये भी टोटली कस्टमाइजेशन की हुई है इसमें काफी ज्यादा। ये हाई स्पीड का मॉडल है, हाई स्पीड फ्रीडम 200 सीसी है। शुरका ने स्पोर्ट्स गाड़ियों के साथ हैवी बाइक्स पर बैठकर तस्वीरें भी बनवाई। प्रोवोस्ट UMT डॉक्टर असगर जैदी के मुताबिक ऐसी सरगर्मियां तलबा के लिए जरूरी हैं। इन इवेंट्स की बहुत अहमियत होती है। इससे हमारे स्टूडेंट्स में अपने इदारे में के लिए, अपने कैंपस के लिए बहुत सी मोहब्बत पैदा होती है और इस तरीके से उनमें एक जोश और जज्बा पैदा होता है कि जो उनके शौक की चीज़ें हैं वो हम एक डिसिप्लिन के साथ कर रहे हैं। शो ने मुनफरिद गैलेक्सी और विंटेज कार और बाइक्स का शौक रखने वाले नौजवानों को तफरीह का बेहतरीन मौका फराहम किया। कैमरामैन नासिर मसूद के हमरा इमरान यूनुस, सिटी 42। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।